अस्सलामुअलैकुम। बयान भी सुने मगर मुफ्ती हनीफ साहब जड़ा मांगरोल बयानात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन यानी घंटी के बटन को भी दबा दे और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कर दे। जज़ाकल्लाह। बाबुल कैफ कान बदउल वह्यी बुदुबुल वह्यी इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व क़ौलुल्लाहि अज़्ज़ा व जल्ल इन्ना अवहैना इलैका कमा अवहैना इला नूहिन वन्नबिय्यीन मिन बअदी व बिस्सनदिल मुत्तसिल मिन्ना इला अमीरिल मुमिनीन फिल हदीस अबी अब्दिल्लाह मुहम्मद इब्न इस्माइल अल-बुखारी रहिमहुल्लाह क़ाल हद्दसना अल-हुमैदी क़ाल हद्दसना सुफियान क़ाल हद्दसना यहया इब्न सईद अल-अंसारी क़ाल अख़बरनी मुहम्मद इब्न इब्राहीम अत-तैमी अन्नहु समिअ अलक़मत इब्न वक़्क़ास अल-लैसी यक़ूलु समिअतु उमर इब्न अल-ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलल मिंबर यक़ूल समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल इन्नमल अअमालु बिन्निय्याति व इन्नमा लिम्रिइन मा नवा फमन कानत हिजरतुहु इला दुनिया युसीबुहा अव इला इम्रअतिन यनकिहुहा फहिजरतुहु इला मा हाजर इलैहि। अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ताला के फजल करम से आप हजरात ने बहुत लंबा ज़माना इल्म के हासिल करने के पीछे निकाला। अपनी उम्र के तकरीबन 2 दहाइयाँ यानी 20 साल पूरे होने आए और इस लंबी मुद्दत में आप दीन का इल्म हासिल करते रहे। हाफिज़ कुरान हुए और तकरीबन 6 साल पहले के अरबी दर्जात के और फारसी उर्दू मिलाकर 8 साल और ये 9वां साल, तो 10 साल तो ये हो गए। बहुत लंबे ज़माने से तालीम और ताल्लुम में मशगूल। अब तक के जितने भी साल आपके माजी के थे, इन तमाम सालों के मुकाबले में ये साल बहुत अहमियत का हामिल है। इस साल आप अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे हैं, तो जितना मुहतम बिशान ये साल है, इतना अहमियत वाले साल पिछले के नहीं। लेकिन जो उलूम आलिया है, 2 तरह के उलूम, एक उलूम आलिया और एक उलूम आलिया। आला आली उलूम तक पहुंचने के लिए जो असबाब और वसाइल हैं, आलात, वो आप पढ़ चुके। ये उलूम आलिया है जिसमें कुरान और हदीस आप पढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला शानहू की तौफीक से और साल भर इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम पढ़ेंगे। तो उलूम आलिया तक पहुंचने के लिए एक लंबा ज़माना आपने तालीम और ताल्लुम के पीछे गुजारा। इस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। इस साल दौरा-ए हदीस शरीफ है यानी अरबी हफ्तुम है, जिसमें आपको फजीलत का साल कहा जाता है। इससे पहले आप आलिमियत कर चुके, ये फजीलत का साल है और हकीकत में कुरान और सुन्नत आदमी को अफजल बना देता है। तो ये फजीलत के उलूम हैं जो आदमी के फजल व कमाल के हामिल उलूम हैं। इसलिए इसकी अहमियत का अंदाजा इससे भी होता है कि ये फजीलत का साल है। इस साल में आपको सिहाह सित्ता में जामे सही बुखारी, जामे सही मुस्लिम, जामे तिरमिज़ी, इस तरह सुनन अबू दाऊद, सुनन नसई, सुनन इब्न माजा, सिहा की ये 6 किताबें हैं। शरह मआनियुल आसार यानी तहावी शरीफ है, मुवत्तिन शरीफैन है, ये तमाम किताबें आपको पढ़नी हैं। तो सिहाह सित्ता के अलावा 3 किताबें और हैं, जिसमें तहावी शरीफ, जिसका असल नाम शरह मआनियुल आसार है, और मुवत्ता इमाम मालिक और मुवत्ता इमाम मोहम्मद। ये तमाम किताबें यानी 6, 7, 8, 9 किताबें, और हर हदीस की किताब में हजारों रिवायतें हैं और हर हदीस पर क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्ताद पढ़ेगा, शरह करेगा और आप इसको सुनेंगे, तो हमें इस पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना है। इसीलिए लिखा है कि मुश्तगिलिन बिल अहादीस नबविय्या यानी हदीस के पढ़ने पढ़ाने वाले उलमा और तलबा से बढ़कर दुरूद शरीफ पढ़ने वाला कोई तबका उम्मत में नहीं। तो ये साल बहुत अहमियत का हामिल है। इसमें आपको सिहा की 6 किताबें
اور اس میں 4 کتابیں پھر سنن کی ترتیب سے ہیں، اسی لیے کل 6 کتابیں یہ اور موطن شریفین اور تحاوی شریف یہ پڑھنا ہے۔ یہ کتاب جو ہمارے ہاتھ میں ہے جس کا ہم آغاز کر رہے ہیں، اس کو لوگ بخاری شریف کہتے ہیں، لیکن حقیقت میں کتاب کا نام بخاری شریف نہیں ہے، مصنف کے شوہر کی طرف منسوب کرتے ہوئے کہہ دیا، ورنہ آپ عرب میں کسی عالم آپ کو کوئی پوچھے اور آپ کہیں کہ آپ کیا پڑھتے ہیں یا آپ نے کیا پڑھا ہے، آپ کہیں بخاری شریف، تو وہ ہنسی کرے گا کہ بخاری شریف کوئی کتاب نہیں ہے۔ کتاب کا نام کیا ہے؟ الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ۔ اتنا طویل نام آج تک آپ نے کسی کتاب کا نہیں پڑھا ہے۔ آپ نے ضرور مرکب نام پڑھا ہے، جلالین، علامہ جلال مغلی اور علامہ جلال سیوطی دونوں مصنف کی کتاب لکھی ہوئی ہے، اس کو جلالین کہتے ہیں۔ اصل کمال علامہ جلال محی الدین کا تھا، محلی کا، کہ انہوں نے کتاب لکھی، لیکن آغاز کیا سورۃ الکہف سے اور ختم کیا سورہ ناس پر۔ پھر ان سے بڑا کمال علامہ جلال الدین سیوطی کا ہوا۔ اس حساب سے 2 جلال کی لکھی ہوئی کتاب جلالین ہوئی، یہ تو آپ پڑھے ہیں، لیکن اتنا نویل نام الجامع، یہ 4 نمبر کے حاشیے پر، 4 نمبر کے صفحے پر لکھا ہے، الفصل الثانی فی احوال الجامع الصحیح، جامع صحیح کے احوال، اس میں لکھا ہے کتاب کا نام الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ، اما اسمہ فسماہ مؤلفہ رحمہ اللہ تعالی۔ یہ نام کس نے رکھا ہے؟ امام علام، کتاب کے مؤلف امام بخاری علیہ الرحمہ نے کتاب کا نام یہ رکھا ہے، کیا؟ الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ، یہ پورا کتاب کا نام ہے۔ کتاب کا پورا نام الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ۔ اب جامع بول کر کے غیر جوامع کو نکال دیا، مسند بول کر کے، مسانید بول کر معاجم کو نکال دیا، صحیح بول کر غیر صحیح سے احتراز مقصود ہے، مختصر بول کر مطولات سے احتراز مقصود ہے، من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ، ہر قید قید احترازی ہے، جہاں آگے آپ پڑھ لیں گے۔ جامع، مسند، صحیح، مختصر، 5 چیزیں تو یہ ہوگی، 4 چیزیں، جامع، مسند، صحیح، مختصر، پھر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ، پھر آگے مصنف کے احوال ذکر کیے ہیں۔ تو ابھی ہمیں صرف یہ سمجھنا ہے کہ کتاب کا نام الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ۔ یہ آپ کو پوچھا جائے گا، امتحان میں بھی لوگ پوچھ لیتے ہیں کہ جو کتاب آپ پڑھے ہیں اس کتاب کا نام لکھو، تو بعض طلبہ صحیح بخاری شریف لکھ دیتے ہیں، تو بعض طلبہ لکھ دیتے ہیں امام بخاری، حالانکہ نام آپ کو پہلے ہی دن پڑھایا جاتا ہے۔ ہر کتاب کا تعارف ہونا چاہیے، اس میں کتاب کا نام، کتاب کے مصنف کا نام، مصنف کے احوال، کیسے کتاب وجود میں آئی، کتاب کی اہمیت اور مقام کیا ہے۔ یہ اصل کسی بھی علم کے شروع کرنے سے پہلے یا کسی بھی فن کے شروع کرنے سے پہلے اس کے مبادیات کا جاننا ضروری ہے۔ مبادیات ان ابتدائی باتوں کو کہتے ہیں جس پر کتاب یا فن کا شروع کرنا موقوف ہے۔ مبادیات ان ابتدائی باتوں کو کہتے ہیں جس کے بیان کرنے پر کتاب یا فن کا آغاز موقوف ہوتا ہے، موقوف علیہ کے درجے میں ہے۔ وہ باتیں جو کسی بھی فن یا کتاب کو شروع کرنے سے پہلے ضروری ہے، جو فن یا کتاب کے مبادیات، ابتدائی باتیں، اس پر لوگوں نے مستقل کتابیں لکھی ہیں مبادیات پر۔ تو ہم اس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث پڑھ رہے ہیں،
تو علم حدیث کے شروع کرنے سے پہلے بھی اس کے مبادیات کا جاننا ضروری ہے، جن پر حدیث اور فن علم حدیث کا مدار ہے۔ تو سب سے پہلی بات کہ مبادیات میں کل 8 چیزیں ہیں۔ مبادیات میں کتنی چیزیں ہیں؟ 8 چیزیں، جن کو رؤوس ثمانیہ کہا جاتا ہے۔ 8 سر، رؤوس رأسن کی جمع ہے، ثمانیہ مانے 8 سر۔ سر کے بغیر انسان کا دھڑ بیکار ہے۔ ہمارے جسم میں سے سر کاٹ دیا جائے تو باڈی قائم رہ سکتی ہے، اور سر کا مقام جس میں انسانی میں کس قدر اہمیت کا حامل ہے، اسی طرح ان مبادیات کا اس فن اور اس علم کے آغاز پر اس قدر اہمیت اس کی ہے۔ اور رؤوس ثمانیہ میں کل 8 چیزیں ہیں۔ اس علم کی تعریف، اس علم کا موضوع، اس کی غرض و غایت، اس کی وجہ تسمیہ، اجناس العلوم میں اس کا مقام، اس کی تدوین کی تاریخ، اور اس کے مصنف کے احوال اور اس کا مقام کیا ہے، یہ جاننا ضروری ہے۔ تو تعریف، موضوع، غرض و غایت، وجہ تسمیہ، اجناس العلوم میں اس کا مقام، اس کی تدوین کی تاریخ، اس کی تدوین کی تاریخ، اور اس علم کا کیا قدر و منزلت اور مقام ہے، ان کا جاننا ضروری ہے۔ تو سب سے پہلے حدیث کی تعریف، اس میں 2 چیزیں ہیں، ایک نفس حدیث کی تعریف اور دوسرے نمبر میں علم حدیث کی تعریف۔ 2 چیزیں الگ الگ ہیں۔ نفس حدیث کی تعریف الگ ہے اور علم حدیث کی یعنی فن علم حدیث کی تعریف الگ ہے۔ تو پہلے ہم حدیث کی تعریف سمجھیں۔ ایک حدیث کی لغوی تعریف ہے، الحدیث الکلام قلیلاً کان او کثیراً۔ حدیث کی تعریف کرتے ہیں لغتاً الحدیث الکلام، حدیث کلام کو کہا جاتا ہے، یعنی کلام الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حدیث کہا جاتا ہے۔ اور بعضوں نے کہا کہ الحدیث ضد القدیم، حدیث یہ قدیم کی ضد ہے۔ قدیم کلام اللہ ہے جو اصلی ہے، اور کلام الرسول یہ حدیث ہے، نیا ہے، اس لیے حدیث ضد القدیم کی حیثیت سے کلام اللہ کو کلام اللہ کہتے ہیں اور کلام الرسول کو حدیث کہتے ہیں، لیکن لغتاً الحدیث الکلام ہے، اور اصطلاحاً ما اضیف الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قولا او فعلا او صفتا او تقریرا۔ ایک لمبی تعریف، ما اضیف الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قولا فعلا صفتا تقریرا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، آپ کے افعال، آپ کے احوال اور آپ کی تقریرات۔ اس کو کیا کہا ہے؟ تقریر، کاف سے نہیں، تقریر کاف سے، تقریرات۔ اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ حدیث کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ بہت جامع تعریف ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، آپ کے افعال، آپ کے احوال اور آپ کی تقریرات کو کیا کہا جاتا ہے؟ حدیث۔ اور علم حدیث ان علوم، ان قوانین کو جاننے کا نام ہے، علم یعرف بہ، وہ علم اور وہ قوانین جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، افعال، احوال اور تقریرات کا علم ہو، اس کو علم حدیث کہا جاتا ہے۔ اور حدیث صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، افعال، احوال اور تقریرات کو، اور پھر وہ قوانین کو پھر حدیث، علم حدیث کہا جاتا ہے۔ حدیث کی بے شمار قسمیں ہیں ابتداءً، بعضوں نے کہا 8 قسمیں ہیں، لیکن ہمارے یہاں ابتداءً حدیث کی 2 قسمیں ہیں، ایک علم روایت بالحدیث اور علم درایت بالحدیث۔ علم روایت بالحدیث، علم درایت بالحدیث۔ علم روایت بالحدیث کس کو کہتے ہیں؟ مختصر یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، آپ کے افعال اور احوال، نقل و سیما سے جس کا تعلق، میں نقل کر دوں آپ سن لیں، آپ کسی سے نقل کر دیں وہ سن لیں، اس نقل و سیما کو خالی نقل کر دینا۔ جیسے یہ روایت آپ نے پڑھی
سمعت عمر بن الخطاب علی المنبر یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى ومن كانت هجرته الى دنیا یصیبها او الى امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر الیہ. آپ نے نقل کر دی، میں نے نقل کر دی، آپ نے سن لی، آپ نے نقل کر دی، کسی نے سن لی. یہ علم روایت بالحدیث، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ علم روایت بالحدیث، جس کا تعلق صرف نقل و سماع سے ہے. اور علم درایت بالحدیث، جس میں الفاظ کا ترجمہ، اس کے معانی اور مطالب، اس سے اجتہاد اور استنباط احکام کے ساتھ اس کو پڑھنا، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ علم درایت بالحدیث. کیا کہا جاتا ہے؟ علم دانا یدری درایتن، جاننا سمجھنا، روا یروی روایتن، نقل کرنا. لفظ کے ترجمے سے پتہ چل جاتا ہے کہ روایت کا تعلق نقل سے ہے اور درایت کا تعلق فہم و ادراک سے ہے. درایت کا تعلق فہم و ادراک سے ہے، تو روایت کا تعلق نقل و سیما سے ہے اور درایت کا تعلق فہم و ادراک سے ہے. بس دونوں میں اتنا بڑا فرق ہے. ہم اس سال دونوں پڑھیں گے، روایت بالحدیث بھی پڑھیں گے اور درایت بالحدیث بھی. وہ کیسے؟ اس کتاب میں مقررات بہت ہیں، کل روایتیں 7,256 یا 60 کے قریب ہیں، یعنی 7,300 کے آس پاس روایتیں ہیں. حذف مقررات کے ساتھ صرف 2,500 روایتوں پر کلام ہوتا ہے. کتنی؟ 2,500 روایت. یوں سمجھو کہ 4,500 روایتیں مقرر ہے، 4,500. تو وہاں پھر کہہ دیں گے صرف، جیسے ایک روایت بخاری شریف میں 14 مقامات پر ہے، سبعۃ یذلھم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، امام عادل وشاب نشأ فی عبادۃ ربہ ورجل قلبہ معلق بالمساجد ورجل تصدق اکفاء حتی لا تعلم شمالہ ما انفق یمینہ الی آخر روایہ. 14 مقامات پر ہے. 3-4 مقامات پر تفصیل کے ساتھ ہے، باقی اختصار کے ساتھ. مصنف علام نیا نیا باب لائیں گے، نیا نیا ترجمۃ الباب منتخب کریں گے اور روایت مقرر لائیں گے. بخاری شریف میں خاص ترجمۃ الباب پڑھنے کا ہے کہ اس باب، یہ عنوان ترجمۃ الباب کا قائم کیا، اس کے تحت یہ روایت لائے، تو ترجمۃ الباب اور حدیث میں مطابقت کیا ہے. تب از کم درجے میں یہ تو پڑھایا ہی جاتا ہے کہ یہ کتاب اس باب کے تحت لائے، یہ باب قائم کیا، اور مصنف علام اس باب کے تحت یہ روایت لائے. کیوں لائے؟ یہ پڑھایا جاتا ہے. ہماری بحث ہو رہی تھی علم روایت بالحدیث اور علم درایت بالحدیث. علم روایت بالحدیث کا تعلق نقل و سیما سے ہے اور علم درایت بالحدیث کا تعلق فہم و ادراک سے ہے. یہ تو ہو گیا حدیث کی تعریف. اور حدیث کی ابتداءً 2 قسمیں، 8 میں سے میں نے 2 ذکر کی. علم حدیث کا موضوع کیا ہے؟ علم حدیث کا موضوع، اب ایک بحث یہ بھی ہے، حدیث اور سنت، حدیث اور اثر، اس میں کوئی فرق نہیں یا دونوں ایک ہے؟ یعنی جو حدیث ہے وہی سنت ہے، جو سنت ہے وہی حدیث ہے، یا دونوں میں فرق ہے؟ دونوں ایک ہی چیز کے 2 نام ہیں یا الگ الگ چیز ہے؟ ایک حدیث ہے اور ایک سنت ہے. اس میں عموم خصوص مطلق کی نسبت ہے. کیا مطلب؟ حدیث کسے کہتے ہیں اور سنت کسے کہتے ہیں؟ حدیث اور اثر میں بھی کوئی فرق ہے یا نہیں؟ خبر اور اثر میں بھی کوئی فرق ہے یا نہیں؟ حقیقت میں سب کی تعریفیں الگ الگ ہیں. سب سے پہلے ہم یہ سمجھیں کہ حدیث اور سنت کا دونوں میں فرق ہے. حدیث بول کر سنت، سنت بول کر تو حدیث مراد لے سکتے ہیں، لیکن حدیث بول کر سنت مراد نہیں لے سکتے. وہ کس طرح؟ حدیث تو آپ نے پڑھ لیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، افعال، احوال اور تقریرات کو کیا کہتے ہیں؟ حدیث. اب اس میں 2 چیزیں ہیں، ایک وہ ہے جو جائز الاتباع ہے اور ایک ممنوع الاتباع ہے. جائز الاتباع کو حدیث کہا جاتا ہے، سنت کہا جاتا ہے، اور ممنوع الاتباع کو حدیث کہا جاتا ہے. تو کیا نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، افعال، احوال اور تقریرات میں سے
कोई चीज ऐसी भी है जिसका इत्तिबा करना मना है? इसी से फर्क महसूस हो जाता है। आपने पढ़ा अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीयीन अब्दु अलैहा बिन नवाजिस, ये आपने पढ़ लिया। ये आम है, अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का इत्तिबा करो। किसका? सुन्नत का। वहां ये नहीं कहा अलैकुम बिल हदीसी, ये नहीं कहा, बल्कि क्या कहा? अलैकुम बिसुन्नती। तो सुन्नत किसको कहते हैं? जाइजुल इत्तिबा उमूर को। और हदीस किसको कहा जाता है? ममनुउल इत्तिबा उमूर। वो कौन से उमूर हैं जो ममनुउल इत्तिबा है? अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 या 11 अज़वाज मुतहहरात थी, तो हदीस पर अमल करते हुए हम 9 शादियां कर सकते हैं। उम्मत के लिए कितनी है? 4, तो ममनुउल इत्तिबा हो गए। आका 100 में विशाल रखते थे, मुसलसल पे दर पे रोजे, तो हमारे लिए जायज है? नहीं। इसको ममनुउल इत्तिबा कहा जाता है। तो ममनुउल इत्तिबा चीजों को हदीस कहते हैं, और जाइजुल इत्तिबा चीजों को क्या कहा जाता है? सुन्नत कहा जाता है। और फर्क के लिए खाली रिवायत याद रखने की, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीयीन अब्दु अलैहा बिन नवाजिस। ये तो हदीस और सुन्नत में फर्क है। अच्छा, हदीस और खबर में फर्क है? मुहद्दिसीन कहते हैं इसमें कोई फर्क नहीं, हदीस बोलकर खबर, खबर बोलकर हदीस मुराद ले सकते हैं। इसीलिए तो शरह मानियुल आसार जो हदीस की किताब तहावी के नाम से मशहूर है, तो उसमें आसार सहाबा बयान किए गए हैं। क्या बयान किए? अखबार और आसार बयान किए। तो हदीस और खबर में फर्क है। हदीस का ताल्लुक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, अफ़आल और अहवाल और तक़रीरात के साथ है। और खबर मुलूक और सलातीन की खबरों को भी क्या कहा जाता है? खबर कहा जाए। अगरचे मुहद्दिसीन खबर बोलकर हदीस और हदीस बोलकर खबर मुराद लेते हैं। इस तरह हदीस और असर में भी यही फर्क बयान किया है। ये चीजें तो इसी के साथ मुताल्लिक हो गई। फलने हदीस की तारीफ और इल्म हदीस की तारीफ, फिर हदीस और सुन्नत और हदीस और असर में फर्क बयान कर दिया। इसका मौजू क्या है? इल्म हदीस हम जो पढ़ रहे हैं, इसका मौजू क्या है? जातुर रसूल मिन हैसुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूरी बात बोलने की, जातुर रसूल मिन हैसुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर जातुर रसूल कहेंगे तो उसमें अल्लामा किरमानी और काफी जी का इख्तिलाफ आप पहले मिशकात शरीफ से सुनते हैं कि जातुर रसूल तो आप तमाम इंसानों में सबसे आला जात और इंसानियत के सबसे आला फर्द है, ये कहना पड़ेगा। वरना कोई यूं कहेगा कि अल्लाह के नबी को क्या कह दिया, इसलिए इंसानियत के सबसे आला फर्द हैं। लेकिन आप इंसान हैं, और डॉक्टर का मौजू जिसमें इंसान होता है, जिससे वो बहस करता है। मौजू किसको कहते हैं? मायुबहस फीही अन अवारिदिही ज़ातिय्या, मायुबहस फीही अन अवारिदिही ज़ातिय्या। मौजू उसे कहा जाता है जिसमें इंसान उसके जाती अवारिजात से बहस करता है। डॉक्टर हमारे दिमाग से बहस करता है, दिल से बहस करता है, आज़ा और जवारे से बहस करता है, कोई रगों से बहस करता है, न्यूरोफिजिशियन होता है, कोई हार्ट से बहस करता है, कोई हड्डों से बहस करता है, वो डॉक्टर होते हैं अलग अलग। लेकिन वो जिसमें इंसानी के मुख्तलिफ आज़ा और जवारे से बहस करता है, तो यही अगर हदीस का मौजू हो तो फिर डॉक्टर के और इल्म हदीस के मौजू में कोई फर्क नहीं। इसलिए वो इस्टाल को हल करते हुए फरमाने के जातुर रसूल मिन हैसुर रसूल, क्या आप अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस हैसियत से जातुर रसूल मिन हैसुर रसूल, ये इल्म हदीस का मौजू है। इल्म हदीस की गर्ज और गायत दोनों में फर्क है। गर्ज क्या है? अल इह्तिदा बिहदी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल इह्तिदा बिहदी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत का से हिदायत हासिल करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई से रहनुमाई पाना। इह्तिदा हिदायत हासिल करना, हिदायत पाना, और हदा याहदी रास्ता दिखाना। अल इह्तिदा बिहदी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई पर रहनुमाई हासिल करना, इसको कहा जाता है इल्म हदीस का गर्ज। और गायत अलग है जो तमाम उलूम की है, अल फौजु बिसआदतिद दारैन, अल फौजु
بسعادت الدارین. تو غرض اور غایت میں فرق ہو گیا. غرض الاقتداء بہدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور غایت الفوز بسعادت الدارین. حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب نور اللہ مرکزہ نے فرمایا مختصر علم حدیث کی تعریف میں تدبر ہے، علم حدیث کے موضوع میں عظمت ہے اور علم حدیث کی غایت میں لذت ہے. بہت شورٹ میں تعریف تدبر پر اور موضوع عظمت پر اور غایت جو ہے لذت پر. حضرت شیخ الحدیث نور اللہ وبرکاتہ کی اس تعریف کا مقصد یہ ہے کہ حدیث کے پڑھنے پڑھانے والے تدبر کے ساتھ علم حدیث پڑھے، عظمت کے ساتھ علم حدیث پڑھے تو اس کو لذت نصیب ہوگی. 3 چیزیں ضروری ہیں. پہلے نمبر میں تدبر، دوسرے نمبر میں عظمت اور تیسرے نمبر میں لذت. کیا مطلب؟ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، آپ کے افعال، آپ کے احوال کو پڑھ رہے ہیں، عظمت کے ساتھ پڑھیں گے، تدبر کے ساتھ پڑھیں گے تو عشق پیدا ہوگا اور محبت پیدا ہوگی اور عظمت دل میں آئے گی. جب عظمت ہوگی تو لذت آئے گی اور عظمت ہی نہیں ہے تو لذت بھی پیدا نہیں ہوگی. دیکھو آپ کے دل میں ہماری عظمت ہے تو آپ نے ہماری بات کو قبول کیا، اور جن کے دل میں عظمت نہیں ہوتی ہے وہ بات قبول نہیں کرتا ہے. اب بات قبول کر لی تو ہر مشقت کو لذت کے ساتھ برداشت کریں گے. یہ اس سے مثال ہے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جائے گی تو آپ کی عظمت دل میں آئے گی. اسی لیے فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بنیادی 3 حق ہیں. سب سے پہلا حق یہ ہے کہ آپ کی اتباع کی جائے، آپ سے عظمت کی جائے اور آپ کی محبت دل میں پیدا کی جائے. اسی لیے آگے روایت آپ پڑھیں گے پتہ چلے گا بنیادی 3 حق ہے، عظمت، محبت اور آپ سے عشق دل میں پیدا کیا جائے. یعنی اتباع، عظمت اور لذت پر موقوف ہے. یہ تو حضرت شیخ نور اللہ مرکزہ نے فرمایا. تدبر، عظمت اور لذت یہ علم حدیث کی تعریف کے سلسلے میں، اس کے موضوع اور غرض کے سلسلے میں اور تعریف میں تینوں چیزیں آ گئی. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نور اللہ مرکزہ لمبے زمانے تک تعلیم اور تعلم میں مصروف رہے. جب سب چیزوں سے تعلیم، تعلم، تصنیف، تالیف وغیرہ سے فارغ ہوئی تو حجاز مقدس کا سفر کیا اور مدینہ منورہ تشریف لے گئے. روضہ اقدس پر حاضری ہوئی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اقدس کی طرف متوجہ ہوئی تو حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے محسوس کیا کہ آپ کے قلب مبارک سے نور کی دھاگے نکلتی ہیں، شعاعیں نکلتی، اور ہر اس شخص کو جو مستقل بالاحادیث نبویہ ہوتا ہے آپ کے قلب اطہر سے، آپ کے سینہ مبارک سے نور کی شعاعیں نکلتی، اور ہر وہ جو مستقل بالاحادیث ہوتا ہے تعلیم کے باب میں، تصنیف کے باب میں اور مطالعے کے باب میں، اس تک وہ نور کی شعاعیں پہنچتی ہیں. تو یقین مانو کہ ہم یہاں مسجد کے اوپر کے منزلے میں بیٹھے حدیث پڑھ رہے ہیں، آپ کا ہمارا سینے کا کنیکشن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر سے ہے. تو اس حدیث کی مجلس میں عظمت کتنی ہونی چاہیے، اس لیے کہ نور کی شعاعیں یقین ماننا چاہیے، اور یہ کوئی معمولی انسان نہیں ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی اس قدر عالی مرتبت شخصیت ہیں، جب علوم کی خدمات سے فارغ ہو کر کے روضہ اقدس پر حاضر ہوتے ہیں اور انہوں نے توجہ کی ہے، اور اس توجہ کی برکت سے یہ بات دل میں اللہ نے ڈالی کہ سینہ اقدس کے نور سے شعاعیں نکلتی ہیں اور حل مشتغل بالاحادیث نبویہ تک یہ پہنچتی ہے. تعلیم اور تعلم کے باب میں تصنیف مصنف کو بھی یہی، اور یہی سلسلہ کس کو رہتا ہے، مطالعہ کرنے. اسی لیے عام کتابوں کے مقابلے میں حدیث کی کتاب کا مطالعہ جو ہے ہم کریں تو وضو کے ساتھ کریں، باضابطہ آداب اور اصول کی رعایت کے ساتھ کریں. یہ ضروری ہے، اس لیے کہ ہم ان سے منسلک ہو گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور جب ذات الرسول سے منسلک ہو گئے تو پھر عظمت ہونی چاہیے. جب عظمت نہیں ہے تو لذت پیدا نہیں ہوگی. یہ تو ہو گیا علم حدیث کا موضوع اور اس کی غرض و غایت.
वजह तस्मीया, हदीस को हदीस क्यों कहते हैं? तो मैंने आपको जिक्र कर दिया कि अल हदीस अल कलाम, ये कलामुर रसूल है और वो कलामुल्लाह है। कुरान कलामुल्लाह है और ये कलामुर रसूल है। अल हदीस जिद्दुल कदीम, कि भाई हकीकत में तो असली जो है वो तो अल्लाह का कलाम है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम, इस पर हादिस। एक चीज ये भी है जो जिक्र करने से रह गई कि एक हदीस हदीस कुदसी है और एक हदीस नबवी है। कुद्स, इसको कुदुस भी पढ़ते हैं, कौफ का जम्मा और दाल का जम्मा, और कुद्स दाल के सुकून के साथ भी पढ़ते हैं। ये कुद्स की तरफ मंसूब है। कुद्स अल्लाह का नाम है, अल कुद्दुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिन, और कुद्स जिब्रील अमीन का लक़ब भी है और कुद्स अल्लाह का नाम भी है। तो हदीस कुदसी किसे कहते हैं? बिला वास्ता जिब्रील नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुया सादिका या इल्हाम के जरिए से अल्लाह से जो अल्लाह की जो बात नकल करे उसको हदीस कुदसी कहते हैं। क्या कहते हैं? हदीस बिला वास्ता जिब्रील बजरिया इल्हाम या रुया सादिका, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अल्फाज में जो बात नकल फरमाए वो क्या होती है? हदीस कुदसी, जिसमें मजमून किसका होता है? अल्लाह का, और अल्फाज किसके होते हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। हदीस कुदसी या अहादीस, इसमें और कुरान में बहुत बड़ा फर्क है। आगे उसके जहां मकाम बयान किया जाएगा तब पता चलेगा। हदीस अलग चीज है, कुरान अलग चीज है। तो वजह तस्मीया जिद्दुल कदीम की निस्बत से या अल हदीस अल कलाम की निस्बत से हदीस को हदीस कहा जाता है, कलामुल्लाह को कलामुल्लाह कहा जाता है। इसके तदवीन की तारीख, इल्म हदीस कैसे मुदव्वन हुआ, इल्म हदीस कैसे तदवीन हुई। जो लोग मुनकिरीन अहादीस नबविया हैं, अहादीस का इनकार करते हैं, वो कहते हैं अल्लाह का कलाम काफी है, हदीस की कोई जरूरत है, हम हदीस को नहीं मानते। जो मुनकिरीन अहादीस है उनकी सबसे बड़ी दलील क्या है कि भाई 3री सदी हिजरी में हदीस तदवीन हुई, तो 300 साल के बाद जो चीज आका के रहमत फरमा जाने के बाद मुदव्वन हुई उसका क्या एतबार, यूं दलील करते हैं। लेकिन उन्हें मालूम होना चाहिए इसकी तदवीन की तारीख से वो नावाकिफ। इल्म हदीस की तदवीन की तारीख क्या है, इल्म हदीस कैसे मुदव्वन हुआ। इल्म हदीस मुदव्वन हुआ पहले हिफ्ज से, फिर तामुल से, फिर किताबत से। पहले किससे? हिफ्ज से। अहादीस सहाबाए किराम कुन्ना नहफज़ वल हदीस युहफ़ज़ अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा क्या फरमाते हैं? हम अहादीस को हिफ्ज करते थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहादीस हिफ्ज की जाती थी। यहां तक कि सहाबाए किराम जब मजमे में होते, आप हदीस बयान करते तो बारी बारी जितनी रिवायतें आपने बयान की वो एक आदमी बयान करता, फिर दूसरा बयान करता, फिर तीसरा। बसा औकात आपके दर्स में 60 आदमी होते थे और 60 आदमी बारी बारी वो अहादीस नकल करते थे। 60 आदमी हिफ्ज, और अरबों के हाफजे बड़े मजबूत। ये सिलसिला हमारे तालिब इल्म के जमाने में भी था। हजरत अक़दस मौलाना अली यूसुफ साहब कावी नव्वर अल्लाहु मरकदहु, असर की नमाज के बाद जब तालीम हो जाती थी, बच्चे चले जाते थे, कुछ साथी बैठते थे। कोई एक साथी या आप खुद एक हदीस नकल करते। हाजिरीन में 8, 10, 15, 20, 25, 30 होते थे। जिसको पहले याद हो जावे वो नकल कर दे, फिर उसको सुनकर पहले उस्ताद से, फिर एक ने सुनी, फिर दूसरे को याद आ गई उसने सुना दी, फिर तीसरे को याद आ गई उसने सुना दी, फिर इसको हम नकल भी करते थे। ये सिलसिला हमने अपने जमाने में भी देखा और हमने खुद इस पर अमल भी किया। यानी हजरत बयान कर देते या कोई तालिब इल्म याद करके लाता, वो पेश करता, दूसरा सुनता, वो इसको कहा जाता है हिफ्ज़ हदीस। और अरबों के हाफजे बड़े मजबूत हुआ करते थे, वो अपने घोड़ों तक के नसब नामे महफूज किया करते थे और वो अशआर पूरे पूरे उनको महफूज हुआ करते थे, बल्कि अपने बाप के कातिलों का पता अशआर से लगा लिया करते थे। और अरबों के हाफजे की मिसाल खुद बुखारी में भी है। जाफर इब्ने अम्र इब्ने अबी उमैया, जाफर इब्ने अम्र इब्ने अबी उमैया,
وہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ بخاری شریف میں روایت ہے جعفر ابن عمر ابن ابی امیہ وہ فرماتے ایک مرتبہ عبید اللہ ابن ابی ابن الخیار کے ساتھ ہم دونوں حضرت وحشی کی خدمت میں پہنچے. کون کون؟ جعفر اور عبید اللہ. جعفر اور عبید اللہ یہ دونوں مل کر کہاں پہنچے؟ حضرت وحشی کی خدمت میں. عبید اللہ ابن ابی ابن الخیار نے وحشی سے پوچھا آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ اس وقت وہ صحابی ہو چکے تھے رضی اللہ عنہ. آپ پہچانتے ہیں؟ ان کا قصہ آپ معلوم ہے، بیان کرتے ہیں، جو قاتل حمزہ ہے. لیکن بعد میں توبہ ہو گئے. التائب من الذنب کمن لا ذنب له ان الاسلام یخدم ما کان قبلہ ان الاسلام یخدم ما کان قبلہ التائب من الذنب کمن لا ذنب له. خیر، تو عبید اللہ نے سوال کیا آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ کیا عجیب جواب دیا. انہوں نے کہا ایک مرتبہ میں عدی ابن الخیار کے پاس تھا. ایک مرتبہ میں عدی ابن الخیار کے پاس تھا. ایک بچہ پورا کا پورا کپڑے میں لپٹا ہوا تھا اور اس کے دونوں پیر خالی کھلے تھے. اور عدی ابن الخیار نے مجھے کہا کہ اس کو مرضیہ کے پاس لے جاؤ. اس کو کس کے پاس لے جاؤ؟ مرضیہ. آپ کو معلوم ہے عرب میں یہ رواج تھا کہ بچے کو دودھ پلانے کے لیے دایا ہوا کرتی تھی. تو کہا اس کو مرضیہ کے پاس لے جاؤ. یوں کہا. کس نے کہا؟ عبید اللہ ابن عدی ابن الخیار. عدی ابن الخیار نے حضرت حمزہ وحشی سے یوں کہا کہ اس کو مرضیہ کے پاس لے جاؤ، دودھ پلانے والے کے پاس لے جاؤ. تو پورا کپڑے میں ڈھکا ہوا تھا. اور وہ کون تھے؟ وہی عبید اللہ تھے. پورے کپڑے میں خالی پیر کھلے تھے. اور میں نے وہ پیر پر نگاہ ڈالی تھی تو اس وقت جو میں نے پیر دیکھے تھے یہ پیر اس پیر کے مشابہ ہیں. اندازہ لگاؤ کتنا حافظہ قوی. اچھا، اس طرح بچے کو آدمی دیکھتا ہے تو کوئی گہری نظر سے دیکھتا ہے یا اس کو یہ بھی محسوس ہوتا ہے کہ مستقبل میں مجھے اس کی پہچان حاصل کرنی. اور پیر پر آدمی نگاہ کیسے ڈالتا ہے؟ اور وہ بھی رضاعت کے زمانے کی بات ہے جبکہ ابھی بچہ پیدا ہوا ہے اور دودھ ابتدائی دن ہے. یہ حافظہ حضرت وحشی کا تھا. عربوں کے حافظے کتنے مضبوط. تو منکرین احادیث نبویہ ان کے لیے یہ دندہ شکن جواب ہے کہ صحابہ کرام کیا کرتے تھے؟ حفظ. یہ سلسلہ تھا حفظ کا. پھر دوسرا تعامل، جو بات سنی اس پر عمل کر لیتے. ہاں، احادیث کے حفظ کا ایک طریقہ حفظ تھا، دوسرا تعامل تھا. پھر کتابت. تو کتابت 3 صدی ہجری میں علم حدیث کو مدون کیا. خیر، اس پر ایک تفصیلی بحث انشاءاللہ تدوین کی تاریخ پر ہم پڑھیں گے. تو اب تک کتنی باتیں ہوئی؟ علم حدیث کی تاریخ. پہلے کتاب کا نام الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننہ و ایامہ. یہ کتاب کس فن میں لکھی ہے؟ علم حدیث میں. حدیث کی تعریف اور علم حدیث کی تعریف، موضوع، غرض و غایت، وجہ تسمیہ. پھر اس کی تدوین کی تعریف. اجناس العلوم میں اس کا مقام. علوم کی اجناس الگ الگ ہے. اجناس العلوم میں اس کا مقام. ایک علم شرعی ہوتا ہے اور ایک علم غیر شرعی ہوتا ہے. پھر علم اصلی ہے یا فرعی ہے. تو یہ علم شرعی ہے، یہ علم منقول ہے اور یہ علم اصلی ہے. جیسے قرآن اصلی ہے، شرعی ہے، منقول ہے، اسی طرح احادیث بھی کیا ہے؟ شرعی ہے، اصلی ہے، نقلی ہے، یہ منقول ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر سے صحابہ اور تابعین تبع تابعین الی زماننا آجا یہ منقول ہے. تو علم حدیث کا مقام کیا ہے؟ قرآن کے بعد ہے. سب سے پہلا درجہ کس کا ہے؟ قرآن کا ہے. اور دوسرے نمبر میں درجہ کس کا ہے؟ احادیث کا ہے. احادیث شرعی علم ہے، اصلی بھی ہے اور نقلی ہے. نقل یعنی منقول ہے. نقل سے مراد کیا ہے؟ منقول ہے. یہ صاحب شریعت کی طرف سے نقل کیا ہوا ہے. اس کا درجہ قرآن کے بعد دوسرے نمبر کا ہے. بس یہ 5 چیزیں اب تک ہمارے سبق کا خلاصہ ہے. کتاب کا نام ہے، حدیث کی تعریف ہے، علم حدیث کی تعریف ہے، موضوع غرض و غایت ہے،
वजह तस्मिया है, तदवीन की तारीख है, अजनासुल उलूम में इसका मकाम। बाकी की चीजें इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ आइंदा जिक्र करेंगे। ये किताब आप पढ़ेंगे तो बाब पढ़ने का, उससे पहले खुतबा पढ़ने का, क्या करने का, खुतबा, कोई भी मुख्तसर खुतबा एक साल भर का तय कर ले, वही खुतबा पढ़ते रहें। अलग अलग खुतबे भी पढ़ सकते हैं जिसमें अल्लाह की हम्द हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम हो, और किताब फिर तर्जमतुल बाब पढ़ने का, फिर रिवायत माफिल बाब है वो पढ़ने की, और कोशिश करने की मुख्तसर अहादीस जो सहीहैन की है इसको हम हिफ्ज कर लें। आप सिहाए सित्ता में से ये पहली जामे सही का आगाज आपने किया है नए साल के आगाज में। आज 25 शव्वाल हो गई, कितनी हुई? 26 शव्वाल हो गई, यानी हर साल के मुकाबले में हम 15 शव्वाल को शुरू करते हैं तो 10 दिन लेट हुए, ये समझ लीजिए अंदाजा। लेकिन कोई मसला नहीं, आप अज़्म बनाएं, आप हौसले बुलंद करें। हमने सिर्फ नेक नियति के साथ आगाज किया है कि पूरी दुनिया ये कोरोना वायरस के हमी में बहुत नाजुक हालात से गुजर रही है, और इसके हल का इलाज हालात, हजरत मौलाना मोहम्मद इब्राहिम साहब देवला दामद बरकातुहुम आलिया के पास में गया था अभी, तो हजरत मौलाना ने फरमाया कि हालात अल्लाह की तरफ से आते हैं, मुखालिफ की तरफ से हालात नहीं आते। और जब अल्लाह की तरफ से हालात हैं तो अल्लाह नाराज है। अल्लाह को राजी करने के लिए क्या है, ये अहादीस की जो मजलिस है ये अल्लाह के गुस्से को खत्म कर देती है, ये कोई मामूली चीज नहीं है। इसलिए आप तलबा को मुतवज्जे किया कि आप मुतवज्जे हो जाएं, और कम अज कम थोड़ी मशक्कत आपको आने जाने की होगी। हमने तकरीबन 15 साल से ज्यादा अप डाउन किया, वहां जाकर हदीस पढ़ाते थे, अब यहाँ आकर आप हदीस पढ़ते हैं। कल के बयान में भी मैंने कहा था कि दारुल उलूम देवबंद एक उस्ताद और एक शागिर्द से शुरू हुआ था, आज ये शजर तूबा पूरे वर्ल्ड के अंदर फैल चुका। तो हम भी अल्लाह के भरोसे पर मेहनत करेंगे और कोशिश करेंगे अजमत के साथ, तदब्बुर के साथ और लज्जत के साथ, तो इसका फायदा हम मौत के आखिरी सांस तक महसूस करेंगे। और मरने के बाद खुदाबंद कुद्दूस इस पर जो इनामात देंगे वो बहुत आली कदर मंजिलत के होंगे। तो थोड़ी मशक्कत पड़ेगी, और जितनी मशक्कत बर्दाश्त करेंगे इतना इल्म का नूर नसीब होगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें और आपको इस्तिकामत अता फरमावे, और इस काविश और कोशिश को अपने दरबार में हमारी मग़फ़िरत और नजात के लिए खुदाबंद कुद्दूस कबूल फरमा ले। हम अभी मौलाना जमे तिरमिज़ी शरीफ की इब्तिदाई बातें आपको बयान करेंगे। अस्सलामुअलैकुम। बयान भी सुने मगर मुफ्ती हनीफ साहब जड़ा मांगरोल बयानात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन यानी घंटी के बटन को भी दबा दे, और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कर दे। जज़ाकल्लाह।